जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जनाब 3 तारीख है 6वां महीना 2025। आपने देखा होगा जो मैं आज जो बात करने लगा हूँ वो करने लगा जो समड्याल के अंदर जो इलेक्शन हुआ है उसके अंदर क्या हुआ है, और जो अलीमा अपन आज जो इमरान खान का जो डायलॉग जैसे जो पैगाम लेकर आई उसके बारे में बात करूँगा। और तीसरी बात मैं आपको करूँगा असल में हमारे मुल्क का ये हाल हुआ क्यों है, किस वजह से हुआ है। 3 बातें आपसे आज शेयर करूँगा मैं। पहली बात पे आ जाते हैं जनाब, जो समड्याल में इलेक्शन हुआ है। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें, पूरी कौम ने और पूरी दुनिया ने देखा है समड्याल का जो इलेक्शन हुआ है। आरओ का जो दफ्तर था पहले था उसको आपको पता है कंटेनर लगा के 9 को एरिया बना देता गया, मतलब वो उसको सील कर देता गया। हालांकि वो अवाम का आरओ था, अवाम ने जाके वोट डाल के वहाँ से रिज़ल्ट लेना था। लेकिन इस उधर हुआ क्या और मुल्क के अंदर हुआ क्या, हुआ ये है जो पुलिस एहलकार थे जो हमारे भाई थे उन लोगों ने क्या किया जनाब, वहाँ पे आरओ का दफ्तर सील कर दिया। उसके बाद जहाँ जहाँ पोलिंग हो रही थी, जहाँ जहाँ वोट डाल रहा था वहाँ पे आपने देखा होगा वीडियो के अंदर कि वहाँ से पोलिंग जो डब्बे हैं पोलिंग वाले वो उठा के लेकर जा रहे हैं। और कहीं पे जो उधर का जो देखने वाला होता है इलेक्शन को, जो एमपी या जो भी आरओ होता है या जो उधर जो पोलिंग एजेंट होता है वो जाके जो निगरानी करता है हर पार्टी का, क्योंकि उधर बैठा होता है जहाँ पे वोट डाल रहते हैं। उधर आपको पता है पीटीआई के लोगों को मारा जाता है। और पीटीआई की अक्सरियत आपने इस इलेक्शन के अंदर देख ली कि पीटीआई की कहाँ पे पीटीआई खड़ी है और किस लेवल पे खड़ी है। मुझे ये लगा है ये जो समड्याल का इलेक्शन हुआ है इससे ये मुझे मालूम हुआ है अभी पीटीआई की मकबूलियत बढ़ी है। इलेक्शन आपको पता है पीटीआई जीती है, लेकिन अपने ख्वाजा आसिफ का और इन लोगों सारों को आपने चेहरे देखे होंगे कैसे वो चेहरे लटका कर मुँह लटका के बैठे हुए थे। उनको पता चल गया था भी हम इलेक्शन तो हार चुके हैं। लेकिन आपको पता है जैसे 8 फरवरी के बाद जैसे 9 फरवरी को हुआ था, जो नवाज शरीफ साहब और ये सारे जो इन लोगों ने जो स्पीच करनी थी स्पीच नहीं की थी, ये घर चले गए थे। सेम यही काम हुआ है इस इलेक्शन के अंदर भी। इन लोगों के चेहरे मुरझाए हुए थे और आपको पता है जिधर से फिर कॉल आती है उन लोगों ने कॉल की, उनका आप लोगों ने चेहरे ना लटकाओ, मुरझाओ ना, इलेक्शन आप ही जीतोगे। और फिर वेला वही जीते। और यही तो बात है ना, जिस अदारों ने हमारे आइन की कानून का तहफ़्फ़ुज़ करना है, कानून की बालादस्ती का तहफ़्फ़ुज़ करना है, हमारे जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ करना है, वही हमारा मंडेट चोरी कर रहे हैं, वही हमें मार रहे हैं। हालांकि पुलिस एहलकारों का पोलिंग एजेंट के अंदर क्या काम है, वो बाहर की सिक्योरिटी गार्ड दे सकते हैं। जहाँ पे वोट डाल रहे हैं वहाँ पे वो क्या कर रहे थे, वहाँ पे वो यही काम कर रहे थे जो वीडियो के अंदर आया हुआ है, जो पूरी कौम ने और पूरी दुनिया ने देखा। दूसरी बात पे आ जाते हैं, जो अलीमा आपा ने जो बात आज इमरान खान के डाला जेल से जो पैगाम लेकर आई है। इमरान खान ने कहा भी मैं ये ईद आ गई, आपको पता है 3-4 दिन रह गए मैं ईद के। इमरान खान ने कहा भी मैं अब एहतजाज की कॉल खुद उसको लीड करूँगा। अब ऐसा नहीं होगा कोई चाय पीने चला गया है, कोई कहता है मैं 12 ज़िला कट के पहाड़ों से गुजरता पता नहीं कैसे कैसे मैं पहुँचा हूँ। अब ऐसा नहीं होगा। और दूसरी एक और बात भी इमरान खान की भी, ये आप मुझे पता है ये 3 महीनों के लिए मेरे पाबंदी भी लगा देंगे और ये ना कोई मुलाकात कर सकता है ना इमरान खान का पैगाम ले आ सकता है, इसका भी खर्चा है। लेकिन इमरान खान तो पैगाम दे दिया ना भी आप तैयारी करें, ठीक है, इसको लीड एहतजाज को मैं करूँगा। अब मुझे बताएं अब उसको कौन रोकेगा वो एहतजाज को, क्योंकि वो उसको लीड तो इमरान खान खुद कर रहा होगा। लीमा पर ये बात कर रही है ना इस मुल्क के अंदर आइन है, ना कानून है, ना हमारी अदलिया आज़ाद है। जो आपको पता है जो ये बात भी कर रही है जो काजी फाइज़ ने किया, जो इलेक्शन कमिश्नर ने सिकंदर सुल्तान राजा ने किया, और वो जो ताकतवर हलकों का जो सरबराह बादशाह है उसकी आर्मी चीफ का नाम ले रही थी। उन लोगों ने उसने जो 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ, क्योंकि बंदयाल साहब ने जब इन लोगों ने असम्बलियाँ इमरान खान तहलील की थी तो 3 महीनों के अंदर उसने कहा अभी इलेक्शन होता है। ये आइन के अंदर भी लिखा हुआ है 90 दिन के अंदर इलेक्शन होता है। लेकिन आपको पता है वो 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं कराया गया। फिर आपको पता है कि 9 मई हो गया उसके अंदर, वो कहती है फिर 9 मई कराया गया। फिर पार्टी को क्रश करने की कोशिश की गई, पार्टी क्रश, इन्होंने समझा भी पार्टी हमने क्रश कर ली, अब इनके ख़त्म हो गया। फिर 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ। फिर आपको पता है 8 फरवरी को अवाम ने समंदर अवाम ने इमरान खान को 2 दहाई अक्सरियत दे दी, 180 सीटें इमरान खान दे दियाँ। इन लोगों को इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं था भी ये इतना इमरान खान की मकबूलियत और इतना वोट इमरान खान डल जाएगा। फिर जब इतना वोट डला फिर आपको पता है वो इलेक्शन जो रोकना पड़ गया। जो आपको पता है जो आ रहा थे रिज़ल्ट आ रहे थे वो रुक गए।
اس کے بعد پھر 9 مئی کو آپ کو پتا ہے پھر 47 آیا. 47 کے بعد آپ کو پتا ہے پھر ان لوگوں نے جو 17 سیٹوں والے نون لیگ تھی اس کو ووٹ دے کر, اس کو الیکشن دے کر ان کو سیٹوں کے اوپر بٹھا دیا. اس دن سے لے کے آج تک. اور عمران کو اس بات کا پہلے بھی پتا تھا بھی یہ جو سمجھال کا جو الیکشن ہو رہا ہے یہ ہمارا الیکشن یہ چوری کر لیں گے, اور وہی ہوا جو عمران کہتا ہے وہی ہوتا ہے. رتیب برابر بھی نہیں اس میں فرق آتا. یہ ہو گیا. آپ دیکھ لیں جس ملک کے اندر آئین قانون نہ بحال ہو, جہاں پہ ہماری عدلیہ آزاد نہ ہو, تو اس ملک کے اندر کیا ہوتا ہے, تھوڑا سا بھائی ادھر کیمرہ لگا کے دکھا دیں, اس ملک کے اندر یہ ہوتا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں اس ملک کے اندر کوئی آئین نہیں ہے, کوئی قانون نہیں ہے, یہ گند ہے. اس ملک کے اندر سارے کا سارا اس ٹائم گند ہے. اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے. جیسے ملک کے اندر کوئی آئین کے اندر کام کرنا نہیں چاہتا, کوئی آئین کے اندر رہنا نہیں چاہتا, اور عوام کے جو عوام کو ایک منڈیٹ سے ایک ووٹ کا حق ہے, وہ بھی عوام کا ووٹ کی بھی اس ملک کے اندر تحفظ نہیں دیا جاتا. جو جن لوگوں نے نعرہ لگایا تھا ووٹ کو عزت دو, اب وہی بوٹ کو عزت دینے لگے. جب بوٹ کو عزت دینے لگے تو اس ملک کا پھر یہ حال ہوتا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں ہم انسان نہیں, ہم جانور ہیں. ان لوگوں نے واقعی ہمیں جانور رکھا ہوا ہے. یہ لوگ نہ ہمارے ووٹ کا یہ تحفظ کرتے ہیں, نہ ہماری جان و مال کا تحفظ کرتے ہیں. ہمیں اس طرح عید اوپر سر کے اوپر ہے, اور ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہم سکون سے عید کر سکے. اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا ان لوگوں نے. ملک کا جب آئین نہیں ہوگا, قانون نہیں ہوگا, انصاف نہیں ہوگا, جب عدالتوں کے فیصلوں کو نہیں مانے گا, کانسٹیبل نہیں مانتا عدالتوں کے فیصلے کو, تو مجھے بتائیں ہم لوگ کہاں جائیں اس ملک کے اندر. ہم اس ملک کو چھوڑ کے جائیں تو جائیں کہیں, ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. اگر ہمارے پاس اتنے پیسے ہو تو ہم یہ ملک چھوڑ کے ہم کسی اور ملک کے اندر خدا کی قسم چلے جائیں, لیکن کیا کریں ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں جو ہم اس ملک کو چھوڑ سکیں. تیسری بات آگے سن لیں. اور آپ کو پتہ ہے جو اس ٹائم جو حالات ہیں, نہ عوام کے ووٹ کی منڈیٹ کی کوئی تحفظ ہے, نہ اس ملک کا, نہ اس ملک کو دیکھنے والا, نہ اس ملک کے اندر کوئی پتہ ہی نہیں ہے اس ملک کو کون چلا رہا ہے کون نہیں چلا رہا. کس کو کہیں, کس کو جا کے یہ اپنی پریشانی بتائیں. مہنگائی اوپر سے عروج پر, بے روزگاری عروج پر ہے, کاروبار ہے نہیں ملک کے اندر. اور ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے, ملک کے اندر بدماشی ہو رہی ہے. ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے, ملک کے اندر ایک سابق وزیر اعظم نے سخت لاکھوں کے جیل کے اندر جیل بنائی ہوئی ہے, اس کو اس کے اندر رکھا ہوا ہے, اور اس کی جو وہ معصوم ہے, جو اس کے باہر اس کے جو کینڈیڈیٹ کھڑے ہوتے ہیں اس کا الیکشن چوری کر لیتے ہیں. یہاں ان کی سوچ لیں, ان کی بہادری کا آپ اندازہ لگا لیں. ایک مظلوم آدمی جیل کے اندر بند ہے, اس کا کینڈیڈیٹ الیکشن آتا ہے, اس کا کینڈیڈیٹ الیکشن کے لیے کھڑا ہوتا ہے, اور اس کے کینڈیڈیٹ کا الیکشن چوری کر لیتے ہیں. جو باہر کے سارے ملک کا جو کرتا دھرتا ہے, جو اپنے آپ کو بڑا طاقتور کہتے ہیں, اس ملک کا نظام چیک کر لیں. ایک جو قیدی جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے عمران خان, اس کا الیکشن چوری کر لیتے ہیں. ان کو خوف کیا ہے, اس سیٹ سے ہو کیا جانا تھا مجھے بتائیں. اتنی اس ملک کے اندر پتہ نہیں کتنی سیٹیں چوری کر لیتی گئی ہیں. الیکشن کمیشنر آپ کو پتہ ہے شرح عام سارا کچھ کر لینا ہے, سارا کچھ یہ 20-30 ہزار ووٹوں ریجیکٹ کر دینا ہے, اور ہارے لوگوں نے جتا دینا ہے. تو وہ ایک سیٹ سے سمڈیال والی ایک سیٹ سے کیا ہو جانا تھا بھائی. آپ اس بات کو سمجھیں, ٹھیک ہے. اور یہی ہمارا, ہم اس لیے تو ہم لوگ ہمارے ملک کا بیڑا غرق ہو چکا ہے, اس لیے تو ہمارے ملک تباہ برباد ہو چکے گئے. ہم کہاں جا کے اپنی پریشانی بتائیں. اور خدا کی قسم میرے 6 بچے ہیں, اور اوپر عید سر کے اوپر, اور بچوں کو میں کپڑے ابھی تک نہیں لے کے دے سکا. اوپر عید کے رہ گئے, ہفتے کو عید ہے, آج سوموار ہے, 4-5 دن رہ گئے, 3-4 دن. کس کو جا کر گئے جو اس ملک کے کرنے والے ہیں. اگر بات کریں تو وہ ہمیں اٹھاتے ہیں, ہمیں مارتے ہیں, ہمیں دھمکاتے ہیں, وہ پیکا جیسے کالے کالے قانون لگاتے ہیں. انشاءاللہ اللہ میرا چاہے تحریک شروع ہوئے, اور انشاءاللہ ہم خود اس تحریک کے اندر شامل ہوں گے. اور جو ان لوگوں نے ہمارا اس جیلی حکومت نے جو ہمارا حال کر دیا گیا, اس انشاءاللہ ان سے جان چھڑائیں گے, اور اس ملک کو مدینہ کی ریاست بنائیں گے. ادھر سے طارق جمیل جو ہے اس کو اس کے عہدے سے ہٹا دیا, بیچارہ شریف آدمی, معصوم آدمی, وہ رو رہا ہے. اس کی وہ کہتا ہے میں 18 سال کی عمر میں آیا تھا, میری آج 72 سال عمر ہے, تو میرے ساتھ ان لوگوں نے جاتی اور ظلم کے پہاڑ توڑ دیتے گئے ہیں. اور جو ایک مظلوم اندر جیل کے اندر بیٹھا ہے, وہ اس کے اوپر جیل کے اندر بیٹھے ہوئے اس کے باہر کے کینڈیڈیٹ ان کو ایک نہیں کرتے, تنگنی کا ناچ ان کو نچا دیتا ہے. کہ عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے, آپ کو پتہ ہے. اور پھر جس کے عوام ساتھ کھڑی ہو, پھر یہ جو مرضی کرتے رہے. یہ کتنی دیر یہ ادارے یہ الیکشن چوری کرتے رہیں گے. یہ اس دفعہ پولیس اہلکاروں نے الیکشن چوری کر لیا. ہم نے تو یہ سوچتے تھے کہ ہم لوگ کیا کہتے ہیں, ہم لوگ جو ہیں کینڈیڈیٹ جو ہوتا تھا پہلے تو ہم سوچتے تھے ان کے لوگ آتے, آدمی لوگ آتے الیکشن چوری کرتے, لیکن اس دفعہ کیا ہوا ہے, پولیس اہلکاروں نے الیکشن چوری کر لیا. حیرانگی, سمجھ گل بات. اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی, لائک شیئر, چینل میں لائک سبسکرائب کریں. اور پاکستان کا حال دیکھ لیں کیا ہو گیا.
عدلیہ کا بھی یہی حال ہے، آئین کا بھی یہی حال ہے، قانون کا بھی یہی حال ہے، اور جو ادارے کر رہے ہیں بس اسی کی وجہ سے پھر یہ سارے ملک کا بیڑا گرک ہوا ہے۔ زیادہ ویڈیو شیئر کریں۔ السلام علیکم۔